अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुलाकात में इलेक्शन के इनेकाद बारे क्या मामला तय पाए। इंतखाबात 90 रोज़ में नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन के ऐलान के बाद PTI ने सुप्रीम कोर्ट जाने का फ़ैसला क्यों किया और निगरान काबीना ने हलफ उठा लिया। कौन किसका मंजूर नज़र है, इसकी डिटेल आज आपके सामने रखनी है। बहुत दिनों से मसला बना हुआ है कि इंतखाबात कब होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सरबराही 2 इजलास हुए इलेक्शन कमीशन के, मगर मामला हल नहीं हो सका। इलेक्शन कमीशन को कानूनी माहिरीन ने मशवरा दिया कि आप डिसाइड नहीं कर सकते कि आपने आइन के आर्टिकल 224 पे रहना है, आपने 51 को देखना है, या आपने आइन के आर्टिकल 48 को देखना है। ये इलेक्शन कमीशन का इख्तियार नहीं है। वो इसकी तशरीह नहीं कर सकता कि उसने किस को अहमियत देनी है। इलेक्शन के इनेकाद के ऊपर ये तीनों शिकें एक दूसरे से मुतसादम आ चुकी हैं। तो उसके बाद फ़ैसला किया गया कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात की जाए या उनसे टाइम लिया जाए ताकि उनके सामने ये सारे मामलात रखे जाएं। तो इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त के ऊपर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब की मुलाकात हुई। ये मुलाकात लगभग 2 घंटे जारी रही। इसके अंदर बहुत सारे कानूनी मामलात के ऊपर बात हुई, इलेक्शन के इनेकाद के ऊपर बात हुई, और जो सुप्रीम कोर्ट बार ने एक एप्लीकेशन दी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि नई मरदमशुमारी को जो नोटिफाई किया गया है इसको नल एंड वाइड करार दिया जाए, इसे कालादम करार दिया जाए इस फैसले को हुकूमत के, ताकि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन हो सकें। तो ये सारे मामलात थे जिनके ऊपर चीफ़ जस्टिस साहब से मुलाकात की चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने। चीफ़ जस्टिस साहब ने इलेक्शन के बर वक्त इनेकाद के ऊपर जो है ना ज़ोर दिया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन मुनसिफाना होना चाहिए, इलेक्शन शफाफ होने चाहिए, बर वक्त होने चाहिए, क्योंकि आइन के ऊपर अगर हम अमल नहीं करेंगे तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते। उसके ऊपर जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब थे उन्होंने अपनी जो गुजारिशात थी, जो अपने मसाइल थे, जो इलेक्शन कमीशन को इस वक्त आइनी बहरान का सामना है, वो बात सारी उन्होंने रखी। उन्होंने कहा ठीक है, आइन का जो आर्टिकल 224 है वो इलेक्शन कमीशन को कहता है कि वो डेट दे। आइन का आर्टिकल 48 सदर साहब को कहता है अगर वो कोई असम्बली टूटेगी और उसको वो साइन करेंगे तो वो 90 डेज़ में देंगे। मगर मसला ये है कि जो 51 है आइन का, वो कहता है अगर नई मरदमशुमारी हो गई है और वो गवर्नमेंट नोटिफाई कर गई है तो उसके ऊपर हल्का बंदियाँ होंगी और नई हल्का बंदियों के ऊपर इलेक्शन होगा। तो ये एक मसला आ चुका है और आपके पास अब दरख्वास्त भी आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट बार की जानब से। हो सकता है कोई और सियासी जमात भी है वो भी दरख्वास्त लेके आ जाए, PTI दरख्वास्त लेके आ जाए। तो इसलिए हमारी गुजारिश है कि हमें इंडिपेंडेंट फ़ैसला करने दिया जाए, वो फ़ैसला करने दिया जाए जिससे हमारी सहूलत हो। अगर अब नई मरदमशुमारी हो चुकी है और वो नोटिफाई हो चुकी है तो मरदमशुमारी के लिए नए इलेक्शन होने चाहिए। पहले हम 22 करोड़ थे, अब हम 25 करोड़ है, तो उसके मुताबिक ही होना चाहिए। जो उसके बाद मेरी ज़ाती राय है, इसके ऊपर कोई ख़बर जो है नहीं है, ये मेरी ज़ाती राय है। जो उस मुलाकात के बाद जो आज इजलास हुआ इलेक्शन कमीशन का और उन्होंने नई हल्का बंदियाँ करवाने का फ़ैसला किया और उसके बाद इलेक्शन का शेड्यूल देने का फ़ैसला किया है, इसके अंदर हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट की या चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मंशा शामिल हो। क्योंकि जो पंजाब के अंदर इलेक्शन का मसला बना था जब इमरान खान साहब ने अपनी पंजाब की असम्बली तोड़ी थी, अपनी हुकूमत ख़त्म की गई थी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया था कि 14 मई को इलेक्शन हो, तो 14 मई को इलेक्शन नहीं हुआ था। वो ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की मैं तो उसको हतक ही कहूँगा, वो उस पर अमल होना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट वैसे ही आइन पे ही चल लेते हुए 90 डेज़ में इलेक्शन हो जाने चाहिए थे पंजाब में। सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दे दिया था तो फिर तो ज़रूर होने चाहिए थे, मगर वो नहीं किया गया। तो इसीलिए शायद सुप्रीम कोर्ट ने अब तो जो है ना इलेक्शन कमीशन के पास उज़र है। उस वक्त इलेक्शन कमीशन के पास कोई ख़ास उज़र नहीं था सिवाय इसके कि सब इलेक्शन सब जगह पूरे पाकिस्तान में एक इलेक्शन हो, एक ही दिन इलेक्शन हो, यही था। और उस वक्त उज़र पेश किया जाता था नई मरदमशुमारी का। तो अब ये उज़र अगर सामने आ चुका है तो अब तो उनके पास ज़ाहिर है आइन की एक शिक ऐसी है जो उनको इलेक्शन कमीशन को भी सपोर्ट करती है। तो मेरी ज़ाती राय है कि सुप्रीम कोर्ट ने और चीफ़ जस्टिस साहब ने उनको अलाउ किया है कि फिर आप अपनी देखें मर्ज़ी मंशा करें। और अब मुझे नहीं लगता कि जो सुप्रीम कोर्ट बार की जो एप्लीकेशन है उसको एंटरटेन किया जाएगा, या जो उसके बाद जो अब नई हल्का बंदियों का शेड्यूल दिया गया और उसके बाद वो इलेक्शन का शेड्यूल देगा इलेक्शन कमीशन। PTI ने कह दिया कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे,
تو مجھے نہیں لگتا کہ اب اس اپلیکیشن کے اوپر بھی انٹرٹین کیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کی آج ایک پریس ریلیز آئی، اس میں لکھا ہوا تھا کہ عام انتخابات 90 دن میں نہیں ہوں گے، انتخابی حلقہ بندیوں کا کام 4 ماہ میں مکمل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حلقہ بندیاں 14 دسمبر کو مکمل ہوں گی، جبکہ پرانی حلقہ بندیوں کو منجمد کر دیا گیا ہے۔ حلقہ بندیاں مکمل ہونے کے بعد الیکشن کا جو ہے نا شیڈول جو ہے نا وہ اس کا اعلان کیا جائے گا، اور اگر یہ 14 دسمبر کو حلقہ بندیوں کا جو ان کو جو ہے نا مکمل ہو جاتا ہے پروسیس، اعتراضات دور ہو جاتے ہیں اور اس کو شائع کر دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد شیڈول دینا ہے۔ شیڈول 54 ڈیز کا ہے، تو 14 دسمبر کے بعد تو یہ 10 فروری تک 54 ڈیز بن سکتے ہیں۔ اگر آئین پہ چلا گیا اور مزید ڈیلے نہ کیا گیا تو 10 فروری تک الیکشن ہو گئے۔ ہو سکتا ہے وہ اس وقت کہیں کہ جناب اس وقت ملک میں سردی بڑی ہے، بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پہ بہت برف باری ہوگی، تو 10-15 دن 20 دن آگے لے جائیں۔ ہو سکتا ہے فروری کے جو ہے نا مڈ کے بعد لے جائیں، اینڈ پہ لے جائیں، مگر اس سے زیادہ متحمل نہیں ہو سکتا، اس سے زیادہ کوئی عذر پیش نہیں کیا جا سکتا۔ یاد ہوگا آپ کو 2008 کا الیکشن جو ہے نا اس کی تاریخ 18 جنوری دی گئی تھی، پھر اس کے بعد محترمہ کی شہادت ہوگی 27 دسمبر کو، تو پھر اس کو 1 ماہ آگے لے گئے، تو وہ پھر الیکشن کے فروری کی 20 تاریخ کو الیکشن ہوئے تھے۔ تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ اس کو یہ کوئی ویدر جو ہے نا عذر ہو سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں اگر 10 فروری کو ہو رہے ہیں تو بڑی ہے 14-15 فروری تک الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہو جانا چاہیے۔ اس سے زیادہ ڈیلے کیا تو یہ بالکل اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے بعد سینٹ کا الیکشن ہے مارچ کے شروع میں، تو وہ شیڈول بھی آنا ہے، تو آدھا سینٹ جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے، اور جو چیئرمین سینٹ ہے، ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہے، وہ ان کی مدت پوری ہو رہی ہے، تو اس لیے ضروری ہے کہ یہ اس کے اوپر عمل کیا جائے۔ دوسری خبر ہے جی، آج نگران کابینہ نے حلف اٹھا لیا، اس کے اندر بڑے بڑے نام ہیں، کچھ پروفیشنل لوگ ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو سیاسی جماعتوں کے سیاسی رہنماؤں کو جن کی آشیرواد حاصل ہے، یہ ان کے ساتھ ان کے بہت مراسم ہیں، کچھ کی تعلق داری ہے۔ ڈاکٹر شمشاد اختر صاحبہ وزیر خزانہ ہوں گی، یہ بہت پڑھی لکھی خاتون ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ 2018 کے اندر بھی نگران وزیر خزانہ تھی، اس سے پہلے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی گورنر بھی رہ چکی ہیں، تو بڑا برائٹ کیریئر ہے۔ جلیل عباس جیلانی صاحب وزیر خارجہ بنائے گئے ہیں، وہ پاکستان کے سیکرٹری خارجہ رہے ہیں، وہ اس سے پہلے امریکہ میں سفیر رہے ہیں، تو یہ بھی ایک بڑے پروفیشنل ہیں، مگر ان کا جو تعلق ہے وہ گیلانی صاحب سے ہے، یوسف رضا گیلانی صاحب کے رشتہ دار ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی ان کو دیکھ کر مرتضی سولنگی صاحب کو یہ وزیر اطلاعات بنایا گیا ہے۔ ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے یہ بھی پیپلز پارٹی کی نامنی ہے۔ ڈاکٹر عمر سیف کو آئی ٹی کا جو ہے وفاقی وزیر بنایا گیا ہے۔ ان کے شہباز شریف صاحب کے ساتھ بڑے اچھے مراسم ہیں، جب وہ چیف منسٹر تھے تو یہ ان کے ساتھ کام کرتے، ویسے پروفیشنل آدمی ہیں، مگر یہ پنجاب آئی ٹی بورڈ کے جو ہیڈ تھے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سید انوار علی یہ وزیر دفاع بنائے ہیں۔ یہ بھی ظاہر ہے آپ کو سمجھ سکتے ہیں کہاں سے نام آیا۔ سرفراز بگٹی صاحب وزیر داخلہ بنایا گیا ہے، یہ باپ پیٹی کے سینیٹر ہیں اور بلوچستان کے اندر یہ نون لیگ کے وزیر داخلہ تھے، تو ان کو بھی آپ نیوٹرل نہیں کہہ سکتے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ بھی انوار اللہ کاکڑ صاحب کی طرح یہ کس طرح نیوٹرل رہیں گے، بہرحال یہ ایک پولیٹیشین ہے۔ اس کے بعد بہت سارے جو ہے نا پروفیشنل لگائے گئے ہیں۔ گوہر اعجاز صاحب ہیں، گوہر اعجاز صاحب کا بھی تعلق جو ہے نا یہ بھی پیپلز پارٹی کی قیادت سے زرداری صاحب کے بہت قریب ہے، یہ صنعت و تجارت کے وزیر لگائے ہیں۔ احد چیمہ صاحب یہ شہباز شریف کے بہت کلوز ہیں، یہ 18 گریڈ کے اندر تھے تو ان کو 20 گریڈ کی جو ہے نا پوسٹیں دی ہیں پنجاب کے اندر جب وہ چیف منسٹر تھے۔ یہ 18ویں گریڈ میں یہ سیکرٹری ہائر ایجوکیشن لگا دیا گیا تھا، ڈی سی او لاہور رہے، یہ ایل ڈی اے کے چیئرمین رہے، اس کے علاوہ بہت زیادہ انہوں نے بہت سارے اداروں کے اندر شہباز شریف صاحب کے بہت کلوز ہیں۔ انہوں نے جیل بھی کاٹی ہے شہباز شریف صاحب کے پیچھے، اور اس کے بعد یہ ابھی جب پرائم منسٹر تھے شہباز شریف صاحب، یہ اس وقت بھی مشیر تھے اسٹیبلشمنٹ کے، ابھی پھر ان کو اسٹیبلشمنٹ کا مشیر لگا دیا گیا ہے۔ وقار مسعود خان صاحب کو لگایا ہے، مشیر خزانہ لگایا ہے ان کو۔ یہ بھی بہت یہ عمران خان صاحب کے دور کے اندر معاون خصوصی تھے، اس سے پہلے خیر یہ بیوروکریٹ ہیں۔ یہ بھی سیدہ عارفہ یہ بڑے کریڈیبل نام ہیں۔ وسیع شاہ صاحب کو سیاحت کا منسٹر لگایا ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان کی کیا وہ کیسے اس شعبے کو چلائیں گے، کیونکہ ان کی کوئی ایکسپرٹیز نہیں ہے۔ ایک جو شاعر ہے، ایک ڈرامہ نگار ہے، وہ کیسے سیاحت کا شعبہ چلا سکتا ہے؟ بہرحال دیکھتے ہیں، یہ وقت ہی بتائے گا کہ یہ کابینہ ملک کے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ جو روپے کی گراوٹ ہے بد اعتمادی کی وجہ سے، اس کے اندر جو ہے کمی آتی ہے یا نہیں آتی، جو پاکستان کے اندر مہنگائی کا لیول ہے اس کو کنٹرول کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، اور سب سے بڑھ کر یہ ایک منصفانہ آزادانہ الیکشن کروانے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔